मसीह यीशु के नाम में आप सबको सलाम। मेरे साथ देखें पैदाइश की किताब उसका 30वां बाब 25वीं आयत से हम पढ़ेंगे। और जब राखिल से यूसुफ पैदा हुआ तो याकूब ने लाबन से कहा, मुझे रुखसत कर कि मैं अपने बाप कि मैं अपने घर और अपने वतन को जाऊं। मेरी बीवियां और मेरे बच्चे जिनकी खातिर मैंने तेरी खिदमत की है मेरे हवाले कर और मुझे जाने दे, क्योंकि तू आप जानता है कि मैंने तेरी कैसी खिदमत की है। तब लाबन ने उसे कहा, अगर मुझ पर तेरे कर्म की नजर है तो यहीं रह, क्योंकि मैं जान गया हूं कि खुदावंद ने तेरे सबब से मुझको बरकत बख्शी है। और यह भी कहा कि मुझसे तू अपनी उजरत ठहरा ले और मैं तुझे दिया करूंगा। उसने उसे कहा, तू आप जानता है कि मैंने तेरी कैसी खिदमत की है और तेरे जानवर मेरे साथ कैसे रहे, क्योंकि मेरे आने से पहले ये थोड़े थे और अब बढ़कर बहुत से हो गए हैं। और खुदावंद ने जहां जहां मेरे कदम पड़े तुझे बरकत बख्शी। अब मैं अपने घर का बंदोबस्त कब करूं? उसने कहा, तुझे मैं क्या दूं? याकूब ने कहा, तू मुझे कुछ ना देना, पर अगर तू मेरे लिए एक काम कर दे तो मैं तेरी भेड़ बकरियों को फिर चराऊंगा और उनकी निगहबानी करूंगा। हम साथ साथ इस टेक्स्ट में आगे बढ़ेंगे। अब यहां पर जब यूसुफ की पैदाइश होती है, याकूब को काफी देर हो चुकी अपने मामू के साथ रहते हुए, काम करते हुए। अब वो यहां से जाना चाहता है और वो चाहता है कि मैं अपने घर का बंदोबस्त करूं। इसके लिए वो अपने मामू से बात करता है कि अब मैं जाना चाहता हूं, मैं यहां से जाना चाहता हूं। मैंने तेरी बहुत खिदमत कर ली है, बहुत अरसे से मैं तेरी खिदमत कर रहा हूं और अब मैं यहां से जाना चाहता हूं। सो मेरी बीवियां, मेरे बच्चे जिनकी खातिर मैंने तेरी खिदमत की है मेरे हवाले कर दे और मुझे यहां से जाने दे। इससे पहले की सारी स्टोरी आप लोग जानते हैं। अब लाबन नहीं चाहता कि याकूब यहां से जाए। उसकी बुनियादी वजह यह है जो यहां पर इस टेक्स्ट में हम देखते भी हैं, क्योंकि उसके जानवर थोड़े से थे। एक तो याकूब जैसा मुलाजिम उसे मिल गया, रिश्तेदार भी और मुलाजमत भी करता है, जो कि मुफ्त काम, उसने 14 साल मुफ्त काम किया उसकी दोनों बेटियों की खातिर, बल्कि एक बेटी की खातिर, राखिल की खातिर उसने 14 बरस उसकी खिदमत की। लाबन ये बात जान चुका है कि याकूब के साथ खुदा की बरकत है और जहां कहीं वो जाता है, जो काम वो करता है, उसमें खुदा की तरफ से बरकत आती है। सो वो नहीं चाहता कि याकूब यहां से जाए। सो वो उसके साथ एक सौदेबाजी करता है और याकूब भी कहता है कि चलें ठीक है। 32वीं आयत में लिखा है, मैं आज तेरी सब भेड़ बकरियों को मैं चक्कर लगाऊंगा और जितनी भेड़ें चितली और अबलक और काली हों और जितनी बकरियां अबलक और चितली हों उन सब को अलग एक तरफ कर दूंगा, इन्हीं को मैं अपनी उजरत ठहराता हूं। अब देखें, याकूब की जो जिंदगी है ये हमारी जिंदगी से बहुत मिलती जुलती है। याकूब ने बहुत ज्यादा इंसानी स्कीमें लगाई, उसने चालाकियां खेली। वो चाहता था, वो अपनी चालाकियों से, अपनी स्कीमों से बहुत कुछ हासिल करना चाहता था, यानी वो अपने मकासद को अचीव करना चाहता था। उसने बहुत दफा ऐसे किया। जब पहलौठे होने की बारी थी तो तब भी उसने ये काम किया। उसके बाद और जगहों पर जब ईसाऊ से वो भागता है और बहुत सारी जगहों पे आप देखते हैं कि याकूब खुद की स्कीमें लगाता है। लेकिन अब की बार एक चेंज है। अब की बार चेंज ये है कि याकूब खुदा पर भरोसा कर रहा है। हमारी जिंदगियां भी ऐसे हैं, कभी हम खुदा पर भरोसा करने लगते हैं, कभी नहीं। इसके बाद भी आप देखेंगे कि कभी फिर याकूब खुदा पर भरोसा करता है, फिर नहीं करता, फिर करता है, फिर कभी नहीं करता। सो उसकी जिंदगी में ये उतार चढ़ाव आता रहता है। इस सौदेबाजी में जो कि अब वो अपने मामू लाबन के साथ करने जा रहा है, वो फिर यही काम करता है। सो बेसिकली उसकी जो डील है, वो डील क्या है कि जितनी भेड़ बकरियां चितली और अबलक होंगी, यानी जो काली होंगी या जो धारीदार होंगी या जिन पर निशान होंगे, वो याकूब की ठहरेंगी, और जो बिल्कुल सॉलिड कलर की हैं वो किसकी होंगी? लाबन की। यानी निशानों वाली किसकी होंगी? याकूब की, और जो सॉलिड कलर की हैं वो किसकी होंगी? लाबन की। और डेफिनेटली किसी भी रेवड़ में सॉलिड कलर के जानवर जो हैं वो ज्यादा होते हैं। एक जैसे रंगों के वो जानवर जो हैं वो ज्यादा होते हैं। इसलिए याकूब ने ये ऑफर दिया और लाबन ने इसको फौरी एक्सेप्ट कर लिया। अब लाबन क्योंकि लालची आदमी है, तो उसने फौरी एक्सेप्ट क्यों किया है? क्योंकि ये उसके फेवर में बात जा रही।
وہ دل چ سوچدا ہونا لے یعقوب نے ہن آپ ہی لوز بال کرا دیتی ہے تو میں تو ہن چھکا مارنا ہی مارنا. اس نے فوراً اس کو ایکسیپٹ کر لیا کہ ہاں یہ مجھے ڈیل منظور ہے کہ یہ جو نشانوں والی ابلک، چتلی، چتکبری، اس قسم کی جتنی بھیڑ بکریاں ہیں یہ کس کی ہوں گی؟ یعقوب کی ہوں گی. لابن ایک اور سیانہ کام یہاں پر کرتا ہے. یعقوب کہتا اور آئندہ جب کبھی میری اجرت کا حساب تیرے سامنے ہو تو میری صداقت آپ میری طرف سے اس طرح بول اٹھے گی کہ جو بکریاں چتلی اور ابلک نہیں اور جو بھیڑیں کالی نہیں، اگر وہ میرے پاس ہوں تو چرائی ہوئی سمجھی جائیں گی. کیا سمجھی جائیں گی؟ چرائی ہوئی. لابن نے کہا میں راضی ہوں، تو جو کہے وہی صحیح. اس لیے کہ یہ ڈیل لابن کی فیور میں تھی، اس لیے اس نے اس کو ایکسیپٹ کیا، ادروائز لابن ایکسیپٹ نہ کرتا. اور اس نے اسی روز دھاری دار اور ابلک بکروں کو اور سب چتلی اور ابلک بکریوں کو اور جن میں کچھ سفیدی تھی اور تمام کالی بھیڑوں کو الگ کر کے ان کو اپنے بیٹوں کے حوالے کیا. اب یہاں پر شاید آپ کو ایک کنفیوژن پیدا ہوتی ہو کہ یہ کس نے اپنے بیٹوں کے حوالے کیا ہے. سو یہ بیسیکلی لابن نے اپنے بیٹوں کے حوالے کیا ہے، کیونکہ ایک پورا ریوڑ ہے، اس میں جو بھیڑوں کا ایک رنگ ہوتا ہے اس رنگ کی بھی بھیڑیں ہیں، اس میں چتلی اور کالی بھی بھیڑیں ہیں، نشانوں والی بھی بھیڑیں اور بکریاں بھی ہیں. سو لابن نے کیا کیا ہے کہ تمام بکرے اور وہ تمام جو نشانوں والے جانور ہیں وہ الگ کر دیے. اب اس نے الگ کیوں کیے؟ کیونکہ اگر چتلے چتکبرے بکرے اس ریوڑ میں رہیں گے تو بہت زیادہ چانس ہے کہ جب یعقوب ان کو پالے پوسے گا تو اس میں اور زیادہ چتلے چتکبرے جو ہیں وہ پیدا ہوں گے. سو لابن کیا کرتا ہے، ان تمام جانوروں کو جو یعقوب نے اپنی اجرت ٹھہرائے ہیں ان کو الگ کر دیتا ہے. اس کی ظاہری سی وجہ یہ تھی کیونکہ لابن چاہتا تھا کہ یعقوب کا ریوڑ نہ بڑھے اور میرا ریوڑ بڑھے. سو وہ ان تمام دھاری دار اور سپاٹڈ اینیملز کو لے کر الگ کرتا ہے اور اپنے بیٹوں کو دے دیتا ہے. لابن اپنے بیٹوں کو دیتا ہے. سو اس نے اپنے اور یعقوب کے درمیان 3 دن کے سفر کا فاصلہ ٹھہرایا اور یعقوب لابن کے باقی ریوڑوں کو چرانے لگا. یعنی ریوڑ، سارے ریوڑ میں سے چتلے اور جو چتکبرے تھے وہ لابن نے الگ کر کے اپنے بیٹوں کو دے دیے اور ان کو کتنے فاصلے پہ رکھا؟ 3 دن کے فاصلے پر رکھا. کتنے فاصلے پر؟ 3 دن کے فاصلے پر، تاکہ یہ ریوڑ مکس نہ ہو سکیں. اور جو ریوڑ بظاہر سارا ہی لابن کا سمجھا جاتا تھا وہ کس کے پاس آ گیا؟ یعقوب کے پاس آیا تاکہ وہ اس کو چرائے. اب لابن بہت خوش ہوگا اس ڈیل سے، کیونکہ اس کے نزدیک جو چتلے چتکبرے جانور ہیں یہ تھوڑے ہیں اور جو سیم کلر کے ہیں وہ زیادہ ہیں، اور جو زیادہ ہیں وہ اس کے ہیں. اور وہ یہ خوش ہوتا ہوگا کہ کیونکہ یہ زیادہ ہیں تو یہ اسی طرح کے آگے بھی بچے دیں گے. بہت کم چانس ہے کہ ان میں سے اور کلر کے یا چتلے چتکبرے جو بچے ہیں وہ پیدا ہوں. اس کے چانسز کم ہیں. مطلب بہت گورا ماں پیو ہوئے تو گھٹ چانس ہوں نے کہ نیانا کالا ہوئے گا یا کالا ماں پیو ہوئے مطلب سانولے کلر دا تو گھٹ چانس ہوں نے کہ نیانا بہت گورا ہوئے گا. وہ یہی بات لابن سوچتا ہے، لیکن ہو جاتا ہے پھر بھی ایسا، یہ بعید نہیں ہے. 37ویں آیت میں لکھا اور یعقوب نے سفیدہ اور بادام اور چنار کی ہری ہری چھڑیاں لی اور ان کو چھیل چھیل کر اس طرح گنڈیدار بنا لیا کہ ان چھڑیوں کی سفیدی دکھائی دینے لگی. اور اس نے وہ گنڈیدار چھڑیاں بھیڑ بکریوں کے سامنے حوضوں اور نالیوں میں جہاں وہ پانی پینے آتی تھیں کھڑی کر دیں. اور جب وہ پانی پینے آئیں سو گابن ہو گئیں، اور ان چھڑیوں کے آگے گابن ہونے کی وجہ سے انہوں نے دھاری دار چتلے اور ابلک بچے دیے. اب یہ جو بھیڑ بکریاں لابن کی ہیں یہ اس طرح کے بچے دینے لگ پڑی ہیں جو کہ یعقوب کی وراثت ہوگی. انہوں نے اس طرح کے بچے نہیں دیے جس طرح کے ان کے ماں باپ تھے، لیکن اس طرح کے جو کہ یعقوب کی وراثت میں ہوں گی، یعنی چتلے اور دھاری دار بچے. لیکن اس کی وجہ کوئی یعقوب کی اپنی ایفرٹ نہیں ہے کہ یعقوب نے جناب وہ چھڑیاں لگا دی ہیں اس لیے یہ بچے ایسے بھیڑ بکریاں ایسے بچے دے رہی ہیں، بلکہ اگلے چیپٹر میں ہم جا کے پڑھیں گے بھی کہ یعقوب خواب دیکھتا ہے اور خواب میں فرشتہ اس کو بتاتا ہے. کیونکہ یعقوب کے ساتھ یہاں پر زیادتی کی گئی تھی اس لیے یہ بلیسنگ خدا کی طرف سے تھی. یعنی لابن نے اس کا ریوڑ چھیننے کی ایک کوشش کی تھی اور یعقوب نے کس پر بھروسہ کیا تھا؟ خدا پر بھروسہ کیا تھا کہ خدا میرے ریوڑ کو بڑھائے گا، خدا اس میں
बरकत देगा। सो वो दयानतदारी के साथ, पूरी ईमानदारी के साथ लाबन के रेवड़ों को चराता है, और खुदा लाबन के रेवड़ में से याकूब की मिरास को, यानी याकूब की जो दौलत है उसको क्या करता है, बढ़ा देता है। और याकूब ने भेड़ बकरियों के उन बच्चों को अलग किया और लाबन की भेड़ बकरियों के मुंह धारीदार और काले बच्चों की तरफ फेर दिए, और उसने अपने रेवड़ों को जुदा किया और लाबन की भेड़ बकरियों में मिलने ना दिया। जाहिर सी बात है कि अब जितने चितले चितकबरे हैं या जो भी उसकी डील में जितने भी जानवर आते हैं वो अब अलग करता जा रहा है, और वो क्या कर रहे हैं, बढ़ते जा रहे हैं। सो जब मजबूत भेड़ बकरियां गाबन होती थी तो याकूब छड़ियों को नालियों में उनकी आंखों के सामने रख देता था ताकि वो उन छड़ियों के आगे गाबन हो, पर जब भेड़ बकरियां दुबली होती तो वो उनको वहां नहीं रखता था। सो दुबली तो लाबन की रही और मजबूत याकूब की हो गई। अब याकूब यहां पर फिर एक अपनी इंसानी कोशिश कर रहा है, लेकिन मैंने आपको बताया कि ये बरकत खुदा ही की तरफ से है। जैसे कि याकूब की सारी जिंदगी में आप देखते हैं कि कोशिशें वो अपनी करता रहा है, बरकत लेकिन जब भी उसको मिली है वो किसकी तरफ से मिली है, खुदा की तरफ से मिली, उसकी अपनी कोशिश के नतीजे में नहीं। चुनाचे वो निहायत बढ़ता गया और उसके पास बहुत से रेवड़ और लौंडियां और नौकर चाकर, ऊंट और गधे हो गए। 31वें बाब को देखें। और उसने लाबन के बेटों की ये बातें सुनी कि याकूब ने हमारे बाप का सब कुछ ले लिया और हमारे बाप के माल की बदौलत उसकी ये सारी शानो शौकत है। और याकूब ने लाबन के चेहरे को देखकर ताड़ लिया कि उसका रुख पहले से बदला हुआ है। और खुदावंद ने याकूब से कहा कि तू अपने बाप दादा के मुल्क और अपने रिश्तेदारों के पास लौट जा और मैं तेरे साथ रहूंगा। तब याकूब ने राखल और लिया को मैदान में जहां उसकी भेड़ बकरियां थीं बुलवाया और उनसे कहा, मैं देखता हूं कि तुम्हारे बाप का रुख पहले से बदला हुआ है, पर मेरे बाप का खुदा मेरे साथ रहा। तुम तो जानती हो कि मैंने अपने मकदूर भर तुम्हारे बाप की खिदमत की है, लेकिन तुम्हारे बाप ने मुझे धोखा दे देकर 10 बार मेरी मजदूरी बदली, पर खुदा ने उसको मुझे नुकसान पहुंचाने न दिया। जब उसने ये कहा कि चितले बच्चे तेरी उजरत होंगे तो भेड़ बकरियां चितले बच्चे देने लगीं, और जब कहा कि धारीदार बच्चे तेरे होंगे तो भेड़ बकरियों ने धारीदार बच्चे दिए। यूं खुदा ने तुम्हारे बाप के जानवर लेकर मुझे दे दिए। याकूब रिकग्नाइज कर रहा है और अपनी बीवियों को कॉन्फिडेंस में लेता है, क्योंकि वो अपनी बीवियों के बगैर यहां से जा नहीं सकता, उनकी मदद के बगैर उसका जाना मुमकिन नहीं है। और जब भेड़ बकरियां गाबन हुई तो मैंने ख्वाब में देखा कि जो बकरे बकरियों पर चढ़ रहे हैं सो धारीदार चितले और चितकबरे हैं। और खुदा के फरिश्ते ने ख्वाब में मुझसे कहा है, याकूब। मैंने कहा, मैं हाजिर हूं। तब उसने कहा कि अब तू अपनी आंख उठाकर देख कि सब बकरे जो बकरियों पर चढ़ रहे हैं धारीदार चितले और चितकबरे हैं, क्योंकि जो कुछ लाबन तुझसे करता है मैंने देखा। मैं बैतेल का खुदा हूं जहां तूने सतून पर तेल डाला और मेरी मन्नत मानी। पस अब उठ और इस मुल्क से निकलकर अपनी जात बूम को लौट जा। ये आयत आपने याद रखनी है, 31वें बाब की 13वीं आयत। यहां पर क्या लिखा है, मैं बैतेल का खुदा हूं जहां तूने सतून पर तेल डाला और मेरी मन्नत मानी। खुदा उससे रिक्वायर करता है कि तू अब अपने मुल्क को वापस चला जा। बस अब उठ और इस मुल्क से निकलकर अपनी जात बूम को लौट जा। यानी तू कहां पर लौट जा, कनान में बैतेल को। कनान में बैतेल को खुदा उससे चाहता है कि वो अब कनान में बैतेल में वापस जाए। तब राखेल और लिया ने उसे जवाब दिया, क्या अब भी हमारे बाप के घर में हमारा कुछ बखरा या मीरास है? क्या वो हमको अजनबी के बराबर नहीं समझता? क्योंकि उसने हमको भी बेच डाला और हमारे रुपए भी खा बैठा। इसलिए अब जो दौलत खुदा ने हमारे बाप से ली वो हमारी और हमारे फर्जंदों की है। बस जो कुछ खुदा ने तुझसे कहा है वही कर। तब याकूब ने उठकर अपने बाल बच्चों और बीवियों को ऊँटों पर बिठाया और अपने सब जानवरों और माल उसबाब को जो उसने इकट्ठा किया था, यानी वो सब जानवर जो उसे फिदान अराम में उजरत में मिले थे, लेकर चला, ताकि मुल्क कनान में अपने बाप इसहाक के पास जाए। और लाबन अपनी भेड़ों की पशम कुतरने को गया हुआ था। राखेल अपने बाप के बुतों को चुरा ले गई और याकूब लाबन अरामी के पास से चोरी से चला आया, क्योंकि उसने उसे भागने की खबर ना दी। सो वो अपना सब कुछ लेकर भागा और दरिया पार होकर अपना रुख कोहे जिलाद की तरफ किया। अब यहां पर भी आप एक बड़ी अहम बात नोट करते हैं कि खुदावंद ने याकूब से क्या कहा था कि मैं तेरे साथ हूं। खुदावंद ने क्या कहा था कि मैं तेरे
साथ हूं सो तू उठकर अपनी जाद बूम को लौट जा। याकूब को वहां से चोरी नहीं निकलना चाहिए था। अगेन फिर याकूब यहां पर क्या कर रहा है, वो खुद पर भरोसा कर रहा है और खुद की प्लानिंग कर रहा है। देखिए, जब खुदा ने कह दिया कि मैं तेरे साथ हूं, तू उठकर वापस चला जा, तो उसको कैसे जाना चाहिए था? उसको फेस ऑफ करना चाहिए था, उसको बिल्कुल कन्फ्रंट करना चाहिए था लाबन को, और उसे बताकर और एक शान और शौकत के साथ वहां से जाना चाहिए था। जब खुदा साथ है तो उसे किस चीज का मसला हो सकता था? लेकिन वो डर रहा है, वो अपने इंसानी ख्यालात में, इंसानी सोच के तहत, जाहिर सी बात है कि जब भी हम जिस्मानी तौर पर सोचेंगे, किसी भी मसले को डील करने की कोशिश करेंगे, तो हम क्या करेंगे? इंसानी सोच सोचेंगे। और इंसानी सोच के तहत क्या होगा? हम अपनी ट्रिक्स, अपनी कोशिशें करना शुरू कर देंगे। और अपनी कोशिशों में क्या करता है इंसान? हमेशा गलती करता है। सो वो क्या करता है? वहां से चोरी से निकलता है। खुदा का ये प्लान नहीं है कि वो वहां से चोरी से निकले। खुदा ने उसे कहा कि बस तू यहां से वापस अपने वतन को लौट जा और मैं तेरे साथ रहूंगा। अब जब खुदा ने कह दिया कि मैं तेरे साथ रहूंगा, तो पीछे कौन सी बात रह जाती है? पीछे कोई भी बात नहीं रह जाती कि याकूब को कोई शक होना चाहिए, या याकूब को डरना चाहिए, या याकूब को खौफ होना चाहिए कि पता नहीं मेरे साथ क्या होगा, ये मुझे कत्ल कर देगा, मार देगा। सो याकूब फिर अपने उसी तरीके पर वापस आ जाता है जिससे वो शुरू से, जिस पर वो काम कर रहा है। और वो क्या है कि अपनी ही स्कीम एक और घड़ता है और चुपके से चोरी से निकलने की कोशिश करता है। अच्छा, निकलते वक्त एक और काम है जो कि खराब होता है, और वो क्या है कि राखिल जो है वो अपने बाप के बुतों को चुरा ले जाती है। अब यहां पर बहुत सारे लोग बहुत सारी वजूहात पेश करने की कोशिश करते हैं कि आखिर राखिल ने ऐसा क्यों किया, क्या जरूरत पड़ी कि वो अपने बाप के बुतों को चुरा ले गई। हालांकि याकूब खुदा को पूजने वाला या खुदा का नाम लेने वाला शख्स है, और उसकी जो बीवी है, जो उसकी मोस्ट बिलवड वाइफ है, वो बुतों को क्यों चुरा ले गई? तो इसकी 4 वजूहात मैं आपको बताता हूं जो कि आम तौर पर बयान की जाती हैं, लेकिन असल वजह क्या है ये हमें नहीं पता। पहली वजह ये बयान की जाती है कि वो शायद उन बुतों को पूजती थी और उनके बगैर रह नहीं सकती थी। पहली वजह क्या? कि वो शायद उन बुतों को पूजती थी चाहे छिपकर, और उनके बगैर रह नहीं सकती थी। दूसरी वजह कि शायद वो अपने बाप से बदला लेना चाहती है, क्योंकि अब जब वो छोड़ चुकी है अपने बाप के सेटअप को, और वो अपने बाप से किसी किस्म का बदला लेना चाहती है, इसलिए उसने ये काम किया है कि उसने अपने बाप के बुत चुराए हैं। उन्हें क्या, चल मेरे को नहीं दे तेरे को भी नहीं, या बाप के पास बुत ना होंगे तो इससे शायद मैं इसको तकलीफ दे पाऊंगी। तीसरे नंबर पर जो वजह बयान की जाती है कि बुत जो थे उस वक्त विरासत के लिए भी इस्तेमाल होते थे। विरासत, जिस तरह हमारे पास कागज़ नहीं होते ज़मीन के या जायदाद के डॉक्यूमेंट्स, तो ये बुत इस तरह से भी इस्तेमाल किए जाते थे। तो हो सकता है कि उसके जहन में ये हो कि बाप के पास जो कुछ बची कुची विरासत है, मैं उसको भी या उसकी भी निशानी यहाँ से ले जाऊं। और चौथी वजह जो कुछ यहूदी रिवायात बताती हैं कि वो अपने बाप को बुत परस्ती से बचाना चाहती थी। वो चाहती थी कि मेरा बाप बुतों से बच जाए। अब इसमें एक्चुअल जेन्युइन वजह क्या है ये हम नहीं जानते। बहरहाल याकूब जलाद की तरफ रवाना होता है, और जलाद का जो इलाका है ये वहां से जहां पर हरान से जहां पर लाबन था 482 किलोमीटर दूर है। कितना? 482 किलोमीटर। ये यहां से मुल्तान से भी ज्यादा बनता है, और ऊंटों पर सफर करना है, स्लो सफर करना है, सो ये कई दिन का लंबा सफर जो है वो बन जाएगा। बहरहाल वो वहां से चल पड़ता है। अब इससे आगे लिखा है, और तीसरे दिन लाबन को खबर हुई कि याकूब भाग गया। अच्छा लफ्ज नहीं है वैसे ये, भाग गया, भाग गया। तब उसने अपने भाइयों को हमरा लेकर 7 मंजिल तक उसका ताकुब किया, और जिलाद के पहाड़ पर उसे जा पकड़ा। रात को खुदा लाबन रामी के पास ख्वाब में आया और उससे कहा कि खबरदार तू याकूब को बुरा या भला कुछ ना कहना। और लाबन याकूब के बराबर जा पहुंचा, और याकूब ने अपना खैमा पहाड़ पर खड़ा कर रखा था। सो लाबन ने भी अपने भाइयों के साथ जिलाद के पहाड़ पर डेरा लगा लिया। अब देखें, लाबन ने उसे बिलाखिर पकड़ लिया है। याकूब की पहली भी बहुत सारी स्कीमें फेल हुई।
کچھ انسانی طور پر کامیاب ہوئی، کچھ میں اس کو نقصان اٹھانا پڑا۔ اب پھر اس نے سکیم تو لگائی تھی کہ چپ کر کے نکل جانا، لیکن لابن نے اس کو پکڑ لیا۔ لابن کیونکہ یعقوب کے ساتھ بچے ہیں، عورتیں ہیں، اس کے ساتھ جانور ہیں، سو لابن تو تیز آیا ہوگا نا، اس کے ساتھ تو صرف بندے ہی ہوں گے، باقی سارے لوگ۔ لیکن خدا لابن کو کہتا ہے کہ تو یعقوب کو برا یا بھلا کچھ نہ کہنا، تو میرے بندے کو کچھ نہیں کہہ سکتا۔ تو اگر خدا یہاں پر لابن کو منع کر سکتا ہے تو سوچیں کہ اگر وہ اس کے سامنے کہتا، مطلب وہ لابن کو کہتا کہ میں یہاں سے جانا چاہتا ہوں، سو تو میری بیوی بچوں کو مجھے دے اور میں یہاں سے جا رہا ہوں، بس میں سوچ لیا اور میں چل رہا ہوں، تو کیا لابن روک سکتا تھا؟ اگر خدا یہاں پر لابن کو آ کے منع کر سکتا ہے کہ تو اس کو کچھ برا یا بھلا نہ کہنا، تو کیا خدا لابن کو وہاں پہ نہیں کہہ سکتا تھا؟ بالکل کہہ سکتا تھا۔ لیکن صرف فرق یہ ہے کہ یعقوب نے خدا پر بھروسہ نہیں کیا اور پھر اپنی سکیم ایک لگائی۔ تب لابن نے یعقوب سے کہا، تو نے یہ کیا کیا کہ میرے پاس سے چوری سے چلا آیا اور میری بیٹیوں کو بھی اس طرح لے آیا گویا وہ تلوار سے اسیر کی گئی ہیں؟ تو چھپ کر کیوں بھاگا اور میرے پاس سے چوری سے کیوں چلا آیا اور مجھے کچھ کہا بھی نہیں؟ ورنہ میں تجھے خوشی خوشی تبلے اور بربت کے ساتھ گاتے بجاتے روانہ کرتا۔ یہ جھوٹ بول رہا لابن۔ اگر یعقوب بتا کے آتا تو لابن نے خوشی خوشی روانہ نہیں کرنا تھا، خدا کو ہی انٹروین کرنا پڑنا تھا، خدا ہی لابن اور یعقوب کے بیچ میں آتا، تب لابن نے جانے دینا تھا۔ ادروائز اگر آپ لابن کی بات پہ آئیں کہ جی لابن کہتا کہ میں تو خوشی خوشی جانے دیتا، تو ایسا نہیں ہونا تھا، بلکہ خدا کو بیچ میں آنا پڑنا تھا، پھر جا کر لابن نے جانے دینا تھا۔ اور مجھے اپنے بیٹوں اور بیٹیوں کو چومنے بھی نہ دیا، یہ تو نے بےہودہ کام کیا۔ مجھ میں اتنا مقدور ہے کہ تم کو دکھ دوں، لیکن تیرے باپ کے خدا نے کل رات مجھے یوں کہا کہ خبردار، تو یعقوب کو برا یا بھلا کچھ نہ کہنا۔ خیر تو اب تو چلا آیا کیونکہ تو اپنے باپ کے گھر کا بہت مشتاق ہے، لیکن میرے بتوں کو کیوں چرا لایا؟ اب یعقوب کو نہیں پتا، یعقوب کو بالکل آئیڈیا نہیں ہے کہ راخل ان بتوں کو چرا لے آئی ہے۔ سو یعقوب کہتا ہے، تب یعقوب نے لابن سے کہا، اس لیے کہ میں ڈرا کیونکہ میں نے سوچا کہ کہیں تو اپنی بیٹیوں کو جبرن مجھ سے چھین نہ لے۔ اب جس کے پاس تجھے تیرے بت ملیں وہ جیتا نہیں بچے گا۔ جو کچھ تیرا میرے پاس نکلے اسے ان بھائیوں کے آگے پہچان کر لے کیونکہ یعقوب کو معلوم نہ تھا کہ راخل ان بتوں کو چرا لائی ہے۔ چنانچہ لابن یعقوب اور لیا اور دونوں لونڈیوں کے خیموں میں گیا، پر ان کو وہاں نہ پایا۔ تب وہ لیا کے خیمے سے نکل کر راخل کے خیمے میں داخل ہوا، اور راخل ان بتوں کو لے کر اور ان کو اونٹ کے کجاوے میں رکھ کر ان پر بیٹھ گئی، اور لابن نے سارے خیمے میں ٹٹول کر دیکھ لیا پر ان کو نہ پایا۔ تب وہ اپنے باپ سے کہنے لگی، اے میرے بزرگ، تو اس بات سے ناراض نہ ہونا کہ میں تیرے آگے اٹھ نہیں سکتی، کیونکہ میں ایسے حال میں ہوں جو عورتوں کا ہوا کرتا ہے۔ سو اس نے ڈھونڈا پر وہ بت اس کو نہ ملے۔ تب یعقوب نے غضبناک ہو کر لابن کو ملامت کی، اور یعقوب لابن سے کہنے لگا، میرا کیا جرم اور کیا قصور ہے کہ تو نے ایسی تندی سے میرا تعقب کیا؟ تو نے جو میرا سارا اسباب ٹٹول کر دیکھ لیا، تو تجھے تیرے گھر کے اسباب میں سے کیا چیز ملی؟ اگر کچھ ہے تو اسے میرے اور اپنے ان بھائیوں کے آگے رکھ کہ وہ ہم دونوں کے درمیان انصاف کریں۔ میں پورے 20 برس تیرے ساتھ رہا، نہ تو کبھی تیری بھیڑوں اور بکریوں کا گاب گرا اور نہ تیرے ریوڑ کے مینڈھے میں نے کھائے۔ اب یعقوب بیسیکلی ڈانٹتا ہے لابن کو اس کے اس رویے پر، اور اس کو اپنی سروسز یاد دلاتا ہے کہ وہ کس طرح سے اس کی خدمت کرتا رہا ہے۔ جسے درندوں نے پھاڑا میں اسے تیرے پاس نہ لایا، اس کا نقصان میں نے سہا۔ اس زمانے میں جو چرواہے یا ملازم رکھے جاتے تھے جو مالک نہیں ہوا کرتے تھے، بیسیکلی اگر آپ کسی اور کا ریوڑ چرا رہے ہیں، کسی اور کے جانور آپ چرا رہے ہیں اور کوئی جانور پھاڑا جاتا ہے یا مارا جاتا ہے، تو اگر چرواہا یا ملازم اس پھاڑے ہوئے جانور کا کوئی حصہ لے کر مالک کے پاس آ جائے تو وہ مالک کو ثبوت کے طور پہ کہہ سکتا ہے کہ یہ دیکھیں میں نے پوری کوشش کی اور میں نے بھیڑیے کو بھی اسے کھانے نہیں دیا۔ سو اس کو معاف کر دیا جاتا تھا، اور وہ نقصان کس کا سمجھا جاتا تھا؟ مالک کا۔ وہ نقصان ملازم کے سر نہیں لگایا جاتا تھا کہ یہ اس کی کوتاہی کے سبب سے ہوا ہے، کیونکہ وہ کہتا ہے کہ بھیڑیا آیا تھا لیکن میں نے پوری کوشش کی ہے، سو یہ میں گوشت کا ٹکڑا یا اس کا کوئی حصہ لے آیا ہوں، اس کا مطلب ہے کہ میں نے بھیڑیے سے
फाइट की या मैंने उसको इतनी आसानी से जाने नहीं दिया। लेकिन याकूब कहता है कि जिसे दरिंदों ने फाड़ा मैं उसे तेरे पास ना लाया। अगर किसी को कभी दरिंदे ने फाड़ा भी है तो याकूब ने खुद पे वो नुकसान ले लिया है, लेकिन मालिक के पास नहीं गया कि जी ये नुकसान तेरा हो गया, तो भेड़ तेरी सी, ये तेरा ही गया है, मेरा इच कुछ नहीं, उसका नुकसान मैंने सहा। जो दिन को या रात को चोरी गया उसे तूने मुझसे तलब किया। मेरा हाल यह रहा कि मैं दिन को गर्मी और रात को सर्दी में मरा और मेरी आंखों से नींद दूर रहती थी। मैं 20 वर्ष तक तेरे घर में रहा, 14 वर्ष तक तो मैंने तेरी दोनों बेटियों की खातिर और 6 वर्ष तक तेरी भेड़ बकरियों की खातिर तेरी खिदमत की, और तूने 10 बार मेरी मजदूरी बदल डाली। अगर मेरे बाप का खुदा इब्राहिम का मबूद जिसका रोब इजहाक मानता था मेरी तरफ ना होता तो जरूर ही अब तू अब मुझे खाली हाथ जाने देता। खुदा ने मेरी मुसीबत और मेरे हाथों की मेहनत देखी और कल रात तुझे डांटा भी। याकूब बेसिकली लाबन को वो सारी स्टोरी बता रहा है, सारी अपनी मेहनत मुशक्कत बता रहा है कि किस तरह से लाबन के रेवड़ों पर उसने मेहनत की है। उसने कोई उसको इस तरह से नहीं लिया कि जनाब ये तो अगर मैं इनकी हिफाजत करूंगा या इनको मैं चराऊंगा तो ये तो लाबन के रेवड़ हैं। उसने अपने समझ कर किया था, लेकिन खुदा ने उसमें उसको बरकत बख्शी है। इसमें हम सब के लिए भी बहुत बड़ा सबक है कि हम अक्सर दूसरे लोगों के लिए काम करते हैं, दूसरे एम्प्लॉयर्स के लिए काम करते हैं, तो अगर हम उनकी दौलत बढ़ाने के लिए, और हम वैसे काम क्यों करते हैं किसी एम्प्लॉयर के लिए, आप किसी भी महकमे में किसी भी कंपनी में क्यों काम कर रहे होते हैं? क्योंकि आपको पैसे मिल रहे हैं, आपको वेजेस मिल रही हैं, और दौलत किसकी बढ़ रही होती है? मालिक की बढ़ रही है। आपकी तो चले वो ओनी की वादी ना जिन्हीं की तय हुई है, लेकिन मालिक की दौलत उसके मुकाबले में ज्यादा बढ़ती है, बहुत ज्यादा बढ़ती है। मे भी कि आज आपका मालिक करोड़पति है, कल को वो अरबपति हो जाए तो तुसी तो उत्थे रहना, तुसी कहना मैंने तो यार तनख्वाह ही लभदी बस होनी की, तो आप मालिक तो नहीं होते। लेकिन जो लोग मेहनत करते हैं अपनी ये इस बात को नहीं सोचते कि यार मेरी इस मेहनत से मेरे मालिक की दौलत बढ़ती जा रही है, बल्कि वो मेहनत करते हैं, खुदा उनको भी क्या करता है? ब्लेस करता है। याकूब ने ये बात हरगिज नहीं सोची कि लाबन जो है ये मेरे साथ सिंसियर नहीं है। उसने ये बात हरगिज नहीं सोची। वो अपने मालिक के साथ, क्योंकि वो उसकी भेड़ बकरियां चरा रहा है, सो वो अपने मामू के साथ या मालिक के साथ क्या है? सिंसियर है। वो मेहनत कर रहा है, वो जांफिशानी कर रहा है। उसने कोई ऐसी बात अपने जहन में वो नहीं लाता। सो अगर आप भी ऐसे काम करेंगे, मेहनत करेंगे, जांफिशानी करेंगे, तगोदौ करेंगे, कोशिश करेंगे और कोई लालच जहन में नहीं लाएंगे, तो खुदा आपकी दौलत को भी क्या कर सकता है? बढ़ा सकता है, जिस तरह उसने याकूब की दौलत को बढ़ाया है। और अगर आपके साथ ज्यादती भी हो रही है ना, तो खुदा उसको भी देख रहा है। उसका लाबन जो है वो क्या कर रहा था? बेसिकली लाबन ज्यादती कर रहा था। लाबन ज्यादती इस तरह से कर रहा था कि उसने वो बीच में से भेड़ बकरियां निकालनी, बार बार उसकी मजदूरी बदली। कभी कहता था आ तेरी मजदूरी, उसने कहा ना उसने 10 बार मेरी मजदूरी बदली। पर लाबन जो भी करता था, याकूब का क्या कहना है कि खुदा सब कुछ देख रहा है। खुदा ने क्या कहा कि जो कुछ लाबन तेरे साथ कर रहा है उसे मैं देख रहा हूं। अगर आपका जो एम्प्लॉयर है, आप जहां पर काम करते हैं, वो आपके साथ ज्यादती भी करता है, तो आपको उसके साथ ज्यादती नहीं करनी, क्योंकि खुदा देख रहा है। और आपको अजर कौन देगा? खुदा देगा। आपने अपनी ट्रिक्स जो हैं वो वहां पर इस्तेमाल नहीं करनी। लाबन ने याकूब को जवाब दिया कि ये बेटियां मेरी और ये लड़के भी मेरे और ये भेड़ बकरियां भी मेरी हैं, बल्कि जो कुछ तुझे दिखाई देता है वो सब मेरा। ये लाबन बाज नहीं आਉਂਦਾ, ਉਹਦੇ ਜ਼ਿਹਨ 'ਚ ਹਾਲੇ ਵੀ ਹੈ कि बस ਮੈਨੂੰ ਦਾ ਡੱਕ ਦਿੱਤਾ खुदा ने, वरना मैं ना सारा कुछ ही खो लेना सी तेरे को। सो मैं आज के दिन अपनी ही बेटियों से या उन लड़कों से जो उनके हुए क्या कर सकता हूं? बस अब आ कि मैं और तू दोनों मिलकर आपस में एक अहद बांधें और वही मेरे और तेरे दरमियान गवाह रहे। तब याकूब ने एक पत्थर लेकर उसे सतून की तरह खड़ा किया और याकूब ने अपने भाइयों से कहा कि पत्थर जमा करो। उन्होंने पत्थर जमा करके ढेर लगा दिया और वहीं उस ढेर के पास उन्होंने खाना खाया। और लाबन ने उसका नाम यजर शाहिदूथा रखा और याकूब ने जिलाद रखा।
اور لابن نے کہا کہ یہ ڈھیر آج کے دن میرے اور تیرے درمیان گواہ ہو، اسی لیے اس کا نام جلاد رکھا گیا، اور مسوا بھی کیونکہ لابن نے کہا کہ جب ہم ایک دوسرے سے غیر حاضر ہوں تو خداوند میرے اور تیرے بیچ نگرانی کرتا رہے۔ یہ مسوا اس کا مطلب بیسیکلی یہ ہے کہ یہ جو پتھر کا ڈھیر ہے، اگر کوئی بھی اس کے پار جائے عہد کو توڑتے ہوئے نقصان پہنچانے کی غرض سے، تو اگلی پارٹی جو ہے وہ قتل کر سکتی ہے اس کو، یعنی جو بھی عہد توڑے گا دوسری پارٹی کیا کر سکتی ہے، اس کو قتل کرنے کا حق رکھتی ہے۔ یہ ایک عہد تھا۔ اور اگر تو میری بیٹیوں کو دکھ دے اور ان کے سوا اور بیویاں کرے تو کوئی آدمی ہمارے درمیان نہیں ہے، پر دیکھ خدا میرے اور تیرے بیچ میں گواہ ہے۔ لابن نے یعقوب سے یہ بھی کہا کہ اس ڈھیر کو دیکھ اور اس ستون کو دیکھ جو میں نے اپنے اور تیرے بیچ میں کھڑا کیا ہے، یہ ڈھیر گواہ ہو اور یہ ستون گواہ ہو۔ ضرر پہنچانے کے لیے نہ تو میں اس ڈھیر سے اس طرف ادھر تیری طرف تجاوز کروں، اور نہ تو اس ڈھیر اور ستون سے ادھر میری طرف تجاوز کرے۔ ابراہیم کا خدا اور ناہور کا خدا اور ان کے باپ کا خدا ہمارے بیچ میں انصاف کرے۔ اور یعقوب نے اس ذات کی قسم کھائی جس کا روب اس کا باپ اسحاق مانتا تھا۔ تب یعقوب نے وہیں پہاڑ پر قربانی چڑھائی اور اپنے بھائیوں کو کھانے پر بلایا، اور انہوں نے کھایا اور رات پہاڑ پر کاٹی۔ اور لابن صبح سویرے اٹھا اور اپنے بیٹوں اور اپنی بیٹیوں کو چوما اور ان کو دعا دے کر روانہ ہو گیا اور اپنے مکان کو لوٹا۔ 32ویں باب کو دیکھیں، لکھا ہے اور یعقوب نے بھی اپنی راہ لی اور خدا کے فرشتے اسے ملے۔ اب یہ جو ٹرم ہے خدا کے فرشتے اسے ملے، اور یعقوب نے ان کو دیکھ کر کہا کہ یہ خدا کا لشکر ہے، اس جگہ کا نام مہنائم رکھا۔ یہ ایک امپورٹنٹ پیسج ہے۔ یعقوب کو خدا کے فرشتے فزیکل فارم میں نظر آتے ہیں۔ یعقوب کو خدا کے فرشتے فزیکل فارم میں نظر آتے ہیں۔ یہ جو مہنائم بیسیکلی لفظ ہے، یہ ایک سمجھ لیں کہ ایک طرح سے دو کیمپ ہیں، ایک طرح سے دو کیمپس ہیں۔ یہ فرشتے ہمیشہ سے یعقوب کے ساتھ ہیں، ایسا نہیں ہے کہ اب جا کر یعقوب کو یہ فرشتے نظر آ رہے ہیں، بلکہ یہ فرشتے ہمیشہ سے اس کے ساتھ ہیں۔ مجھے ایک خادم کی گواہی میں نے پڑھی تھی کہ وہ ایک ویران جگہ میں تھا اور اس قبیلے کے لوگ جو ہیں ان کو وہ قتل کرنے آ گئے، اور جب انہوں نے اس کے گھر کو گھیر لیا تو وہ رات کو خود ہی واپس چلے گئے، انہوں نے کوئی نقصان نہیں پہنچایا۔ 1 سال کے بعد اس قبیلے کا جو سردار تھا وہ مسیحی بن جاتا ہے، اور جب اس کی ملاقات اس مشنری کے ساتھ ہوتی ہے، مجھے نام میرے ذہن سے نکل رہا ہے، تو وہ ان سے پوچھتا ہے کہ 1 سال پہلے جب تم لوگ ہمیں قتل کرنے آئے تھے تو تم کیوں آگے نہیں بڑھے؟ تو اس نے کہا کہ آپ کے ساتھ تو بہت سارے لوگ تھے، ان کے ہاتھوں میں تلواریں تھیں، ہم سب ان کو دیکھ کر ڈر گئے تھے، اس لیے ہم سارے واپس چلے گئے۔ تو اس نے کہا تو میں اور میری بیوی تھے بس، اور کوئی بھی وہاں پر نہیں تھا۔ سو بیسیکلی اس قبیلے کے لوگوں نے کس کو دیکھا تھا؟ فرشتوں کو دیکھا تھا۔ خدا کے فرشتے اس کے لوگوں کی حفاظت کرتے ہیں، جہاں پر بھی ضرورت پڑتی ہے خدا کے فرشتے اس کے لوگوں کی حفاظت کرتے ہیں، اور اگر ضرورت پڑے تو وہ لوگوں کو نظر بھی آ جاتے ہیں، دشمنوں کو بھی نظر آ جاتے ہیں، جس طرح اس کیس میں اس مشنری کو تو نظر نہیں آئے لیکن اس کے دشمن کو نظر آ گئے، سو اس کو دیکھ کر وہ کیا کیے؟ واپس چلے گئے۔ لیکن یہاں پر خدا نے یعقوب کی آنکھیں کھولی ہیں اور وہ ان فرشتوں کو، ان کے کیمپ کو اپنے ساتھ دیکھتا ہے، اور وہ کہتا ہے کہ یہ خدا کا لشکر ہے۔ اور یعقوب نے اپنے آگے آگے قاصدوں کو ادوم کے ملک کو جو شعیر کی سرزمین میں ہے اپنے بھائی عیساؤ کے پاس بھیجا، اور ان کو حکم دیا کہ تم میرے خداوند عیساؤ سے یہ کہنا کہ آپ کا بندہ یعقوب کہتا ہے کہ میں لابن کے ہاں مقیم تھا اور اب تک وہیں رہا، اور میرے پاس گائے بیل اور گدھے اور بھیڑ بکریاں اور نوکر چاکر اور لونڈیاں ہیں، اور میں اپنے خداوند کے پاس اس لیے خبر بھیجتا ہوں کہ مجھ پر آپ کے کرم کی نظر ہو۔ اب یعقوب فائنلی اس جگہ پر جا رہا ہے جہاں پر اس کا باپ اسحاق ہے، اور وہ اپنے بھائی کے لیے خبر بھیجتا ہے۔ پس قاصد یعقوب کے پاس لوٹ کر آئے اور کہنے لگے کہ ہم تیرے بھائی عیساؤ کے پاس گئے تھے، وہ 400 آدمیوں کو لے کر تیری ملاقات کو آ رہا ہے۔ تب یعقوب نہایت ڈر گیا اور پریشان ہوا، اور اس نے اپنے ساتھ کے لوگوں اور بھیڑ بکریوں اور گائے بیلوں اور اونٹوں کے 2 غول کیے، اور سوچا کہ اگر عیساؤ ایک غول پر آ پڑے اور اسے مارے تو دوسرا غول بچ کر بھاگ جائے گا۔ اب یہاں پر پھر دیکھیں یعقوب کی زندگی میں پلس مائنس بہت زیادہ ہے، ہماری زندگی میں ویسے بہت زیادہ ہوتا ہے، اور بار بار آپ دیکھتے ہیں کہ کدی وہ ایمان ود جاتا ہے، کدی گھٹ جاتا ہے، کدی وہ خدا تے بھروسہ کرنے لگ پیندا ہے، کدی اپنے آپ تے کرنے لگ پیندا ہے۔ ابھی جسٹ اس نے
خدا نے اس کو ایک بہت بڑی رہائی دی ہے. رہائی کس سے دی ہے؟ لابن سے رہائی دی ہے. اس کی اس تمام مشقت سے رہائی دی ہے کہ 20 برس وہ لابن کے ہاں خدمت کرتا رہا, اور اب 20 برس کے بعد وہ وہاں سے بالآخر نکل ہی آیا نا. خدا نے اسے نکال لیا, چاہے جتنا بھی لمبا عرصہ تھا, 20 سال سے زیادہ کا عرصہ تھا, اور اس کے بعد خدا نے اس کو وہاں سے نکال لیا. اور اب ایک طرح سے, اور پھر خدا نے لابن کو ڈانٹا بھی اور کہا کہ تو یعقوب کو کچھ نہ کہنا. اور یعقوب کے پاس یہ تسلی بھی ہے کہ خدا میرے ساتھ ہے. پھر بھی, اور یہاں سے ایک طرح کی فتح ہے, اور فتح کے بعد وہ فرشتوں کو دیکھتا ہے. اب اس کا ذرا بوسٹ اپ ہونا چاہیے تھا نا, اس کا جو مرال, اس کو اور زیادہ کانفیڈنس ہونا چاہیے تھا کہ نہیں خداوند میرے ساتھ ہے. اب فرشتیاں نو ویکھن دے بعد جنہوں نے اگے پیغام بھیجا عیساؤ کو, تو ذرا سی آگے سے بات آئی کہ وہ 400 آدمیوں کو لے کر وہاں سے تیری ملاقات کو آ رہا ہے. تو ویسے عیساؤ دے ذہن چ کوئی انٹینشن نہیں سی کہ میں انہوں قتل کر دوں گا, حالانکہ اس نے 20 سال پہلے یہ دھمکی دی تھی کہ میں تجھے مار دوں گا, جیسے ہی میرا باپ فوت ہوگا میں تجھے مار دوں گا. لیکن اس کا ڈر بنتا ہے ویسے انسانی طور پر سوچے تو اس کا ڈر بنتا ہے. جب اسے اگر اسے یہ پتا چلتا کہ عیساؤ ملاقات کو آ رہا ہے تو شاید وہ نہ ڈرتا. لیکن جب پتا چلا نا کہ عیساؤ 400 بندے لے کے آ رہا ہے, تو وہ پھر اپنے جسم پر بھروسہ کرنے لگ جاتا ہے اور ڈرتا ہے, اور پھر ایک سکیم لگاتا ہے جو کہ اگین غلط سکیم تھی. اس نے پھر سکیم کیا لگائی کہ اپنے 2 گول کر لیے کہ اچھا چل اگر وہ ایک نو مار دے گا تو دوجا بچے گا. وہ جس طرح ہم انسانی طور پہ سوچتے نہیں رہتے, اچھا چل یار میرا نام برا ہو جائے تو پھر میں کر لواں گا, میں جی فرض کرو میں مر جاواں تو میرے کو انے پلاٹ نے, میں انے لوگوں کے پیسے دینے نے, میں صحیح بات اس طرح کی سوچتے رہتے انسان. وہ پلاٹ ویچ کے تو وہ ادھا دے دیں گے, اگر اتنے پھنس جاواں تو ہو جائے گا, میں جاب جاندی رہے تو کی ہوئے گا. مطلب عیساؤ نے یہ تھوڑی کہا کہ میں تجھے مارنے آ رہا ہوں, وہ تو ملاقات کو آ رہا ہے, لیکن یہ اس کے خود کے خیال ہیں کہ وہ شاید مجھے مارنے آ رہا ہے. اور اس کی مثال جس طرح میں نے نوکری کی مثال دی نا, کہ ہم سوچتے رہتے ہیں کہ یار نوکری چلی گئی تو کیا ہوگا, بچیاں دی فیس کتوں جائے گی, فلانا پلاٹ ویچ کے تو 6 مہینے تک گزارا ہو جائے گا, لیکن وہ بعد کی کراں گا. سو انسان نہ خود بخود ایویں سوچتا رہتا, اپنی اپنی اسکیمیں گھڑتا رہتا, حالانکہ اس کا ایمان سے کوئی تعلق نہیں ہوتا. اور ہم سب ایسا کرتے ہیں, ایسا نہیں ہے کہ ہم بہت اچھے ہیں, اور یعقوب بھی اس طرح کرتا تھا, ہم سب ایسا کرتے ہیں, کہیں نہ کہیں ہم سب اس طرح کی سوچیں اپنے ذہن میں لاتے ہیں. اچھا, نویں آیت میں لکھا, اور یعقوب نے کہا اے میرے باپ ابراہیم کے خدا. یہ یعقوب کی دعا ہے, یہ آپ نے یاد رکھنی ہے کہ یعقوب نے کیا دعا کی ہے 32ویں باب کی 9 سے 12ویں آیت تک. اور یعقوب نے کہا ہے میرے باپ ابراہیم کے خدا اور میرے باپ اسحاق کے خدا, اے خداوند جس نے مجھے یہ فرمایا کہ تو اپنے ملک کو اپنے رشتہ داروں کے پاس لوٹ جا, اور میں تیرے ساتھ بھلائی کروں گا, میں تیری سب رحمتوں اور وفاداری کے مقابلے میں جو تو نے اپنے بندے کے ساتھ برتی ہیں بالکل ہیچ ہوں, کیونکہ میں صرف اپنی لاٹھی لے کر اس یردن کے پار گیا تھا, اور اب ایسا ہوں کہ میرے 2 غول ہیں. میں تیری منت کرتا ہوں کہ مجھے اپنے بھائی عیساؤ کے ہاتھ سے بچا لے, کیونکہ میں اس سے ڈرتا ہوں کہ کہیں وہ آ کر مجھے اور بچوں کو ماں سمیت مار نہ ڈالے. یہ تیرا ہی فرمان ہے کہ میں تیرے ساتھ ضرور بھلائی کروں گا, اور تیری نسل کو دریا کی ریت کی مانند بناؤں گا جو کثرت کے سبب سے گنی نہیں جا سکتی. یعقوب یہاں پر بالکل ٹھیک کام کرتا ہے, اور وہ ٹھیک کام کیا ہے کہ وہ خدا کے حضور میں جھکتا اور دعا کرتا ہے. اور وہ اس رات وہیں رہا, اور جو اس کے پاس تھا اس میں سے اپنے بھائی عیساؤ کے لیے یہ نذرانہ لیا, 200 بکریاں اور 20 بکرے, 200 بھیڑیں اور 20 مینڈے, اور 30 دودھ دینے والی اونٹنیاں بچوں سمیت, اور 40 گائیں اور 10 بیل, 20 گدیاں اور 10 گدھے. مطلب وہ بہت سارا نذرانہ اپنے مال میں سے لیتا, اور ان کو جدا جدا غول کر کے نوکروں کو سونپا, اور ان سے کہا کہ تم میرے آگے آگے پار جاؤ اور غولوں کو ذرا دور دور رکھنا. اور اس نے سب سے اگلے غول کے رکھوالے کو حکم دیا کہ جب میرا بھائی عیساؤ تجھے ملے اور تجھ سے پوچھے کہ تو کس کا نوکر ہے اور کہاں جاتا ہے, اور یہ جانور جو تیرے آگے آگے ہیں کس کے ہیں, تو کہنا یہ تیرے خادم یعقوب کے ہیں. یہ نذرانے جو میرے خداوند عیساؤ کے لیے, یہ نذرانہ جو میرے خداوند عیساؤ کے لیے بھیجا گیا ہے وہ خود بھی ہمارے پیچھے پیچھے آ رہا ہے. اور اس نے دوسرے تیسرے کو اور غولوں کے سب رکھوالوں کو حکم دیا کہ جب عیساؤ تم کو ملے تو تم یہی بات کہنا, اور یہ بھی کہنا کہ تیرا خادم یعقوب خود بھی ہمارے پیچھے پیچھے آ رہا ہے. اس نے یہ سوچا کہ میں اس نذرانے سے جو مجھ سے پہلے وہاں جائے گا اسے
راضی کر لوں گا, تب اس کا منہ دیکھوں گا, شاید یوں وہ مجھ کو قبول کرے. چنانچہ وہ نذرانہ اس کے آگے آگے پار گیا, پر وہ خود اس رات اپنے ڈیرے میں رہا. اب یہاں پر یعقوب نے کیا غلطی کی ہے, آپ لوگوں کو کیا لگتا ہے؟ بس بالکل دیکھیں, یعقوب نے ابھی دعا کی ہے. یعقوب نے کیا کی ہے کہ خدایا تو مجھ کو عیساؤ سے بچا لے, اس کے قہر سے, اس کے غضب سے بچا لے. میں نہیں چاہتا کہ وہ مجھے قتل کر ڈالے یا میری فیملی کو قتل کر ڈالے. تو نے کہا تھا کہ میں تمہاری حفاظت کروں گا. سو خدا کے وعدے خدا کو یاد دلا رہا ہے. یعقوب تے خدا دے وعدے خدا نو یاد دلانا, لیکن خدا بھی تینوں کہہ سکتے یعقوب تو آپ بھی تو کچھ یاد رکھنا. ابھی اس نے دعا کی ہے, اور دعا کے بعد وہ کام کیا کر رہا ہے کہ خود سارے آنا پیچھے اور تحفوں سے اس کا دل جیتنے کی کوشش کر رہا ہے. اگین جسمانی کوشش, مطلب جیسے تحفے عیساؤ کے دل کو نرم کر لیں گے تو پھر خدا دا کی رول ہے وچ, خدا نو کی تحفے دین دی لوڑ ہے. مطلب عیساؤ کے دل کو نرم کرنے کے لیے یا عیساؤ یعقوب کو نقصان نہ پہنچائے, یعقوب کو کیا کرنا چاہیے تھا؟ اس کو سب سے آگے خود لگنا چاہیے تھا. سب سے آگے خود لگنا چاہیے تھا. اپنے گول کو پیچھے کرتا, آگے خود لگتا, اور نذرانوں پر بھروسہ نہ کرتا بلکہ کیا کرتا؟ خدا پر بھروسہ کرتا. جب دعا کر لی تو اب سٹیپ آف فیتھ بھی لینا ساتھ میں. ہم بھی ویسے اس طرح سے کرتے ہیں کہ دعا کرنے, لیکن کام اسی ٹرکاں اپنی ہی لانیاں نے. دعا کر لیتے ہیں کہ خدایا تو ہماری مدد کر, خدایا تو ہمیں اس مشکل سے نکال, اسے مصیبت سے نکال. گھروں میں اکثر عورتیں بھی دعا کرتی ہیں جو اپنی ساسوں سے تنگ ہیں کہ خدایا میری ساس دے دل نو نرم کر دے, لیکن وہ خدا دے بھروسہ کرنے کی بجائے اپنی ٹرکس نہیں چھاڑ دیا. یہ تو نال دیکھو کوشش تو جاری رکھنی نا. اسی بندے بھی اسی طرح سے کرتے ہیں. ہم لائف میں اکثر سچویشنز میں ایسے کرتے ہیں کہ خدا سے دعا تو کر لیتے ہیں کہ خدایا ہمیں اس سچویشن سے نکال لے, لیکن اپنی کوشش جو ہے وہ لازمی کرتے ہیں, اس کے بغیر ہم نہیں رہتے. ہم اپنی کوشش لازمی بیچ میں کرتے ہیں. یہ یعقوب بھی یہی کام کر رہا ہے, اور اس کی زندگی آپ کو اپنی زندگی کے ساتھ کتنی ملتی جلتی دکھائی ہوگی. ایک جگہ دعا کر لی, دوسری جگہ پھر کوشش کر لی, کتے ایمان رکھ لیا, کتے نہ رکھیا, کتے خدا تے بھروسہ کر لیا, کتے نہ کیتا. سو یہ مکس ہی اس کی لائف جو ہے وہ چل رہی ہے. سو وہ کیا کہتا ہے, وہ اپنا ہی ایک طریقہ لگاتا ہے کہ میں نذرانے دوں گا اور اس سے میرا جو بھائی ہے اس کا دل نرم ہو جائے گا اور وہ مجھے کچھ نہیں کہے گا. میرا بھائی مجھے کچھ نہیں کہے گا. اچھا, اس سے آگے لکھا ہے اور وہ اسی رات اٹھا اور اپنی دونوں بیویوں اور دونوں لونڈیوں اور 11 بیٹوں کو لے کر ان کو یبوک کے گھاٹ سے پار اتارا. اگین اب یعقوب نے ایک اچھا کام کیا ہے کہ اس نے گھاٹ سے ان کو پار اتار دیا. یعنی جو کچھ یعقوب کا تھا اس نے ان سب کو گھاٹ سے آگے کر دیا. اس کا مطلب یہ ہے, آپ اس کو ندی سمجھ لیں, کوئی نالا سمجھ لیں, اس سے آگے اتارنے کا مطلب یہ ہے کہ واپسی اب ممکن نہیں ہے. اگر عیساؤ حملہ کرے گا تو گھاٹ سے اب واپس اس طرف آنا آسان نہیں ہے, تو نقصان ہونے کا خدشہ زیادہ ہے. وہ ان سب کو آگے کر دیتا ہے اور خود اکیلا رہ جاتا ہے. خود کیا کرتا ہے؟ اکیلا رہ جاتا ہے. اور پاؤں پھٹنے کے وقت تک ایک شخص وہاں اس سے کشتی لڑتا رہا. وہاں اس سے ایک شخص کشتی لڑتا رہا. یہ آپ لوگوں نے پیسج ویسے بہت دفعہ پڑھا ہوگا کہ یعقوب میں نے آدمی اور خدا سے کشتی لڑی. اور یہ جو کشتی لڑنے کا واقعہ ہے اس کو سمجھنا ضروری بھی ہے, امپورٹنٹ بھی ہے, ضروری بھی ہے. تھینک یو.